السلام علیکم، خوش آمدید. رینبو 1303 میں آپ سب کو خوش آمدید کرتی ہوں. آج ہم بنائیں گے میٹھی سیوئی. اس کے لیے ہمیں چاہیے سیوئی، بھنی ہوئی لے لیں یا سادی لے لیں، شکر اور گھی، اور کچھ ڈرائی فروٹس. میں 3 چمچ گھی لی ہوں، گھی کو گرم کر لے. اس میں سیوئی ڈالیں، یہ بھنی ہوئی سیوئی ہے لیکن اچھے سے بھون لے تل لے گھی میں، اچھے سے تلے. یہ بغیر بھنی ہوئی سیوئی بھی ملتی ہے، جس کو جو پسند ہو وہ لے لے. اچھے سے بھونے جانے کے بعد اس میں 2 کپ دودھ ڈالیں. تھوڑا سا مکس کر لیں، پھر اس میں شکر ڈالیں. 1 کپ شکر ہے، شکر گلنے تک اچھے سے پکائیں. شکر اچھے سے پکنے دیں، چیک کر لیں کہ سیوئی گل گئی ہے. تو یہ اس میں قلاقند ایڈ کر لیں، کھوا یا قلاقند آپ کی مرضی. میں نے کھوا ایڈ کیا ہے. یہ بالکل آسان ریسیپی ہے. اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے اور سبسکرائب کیجیے. اگر اچھی لگی یا اور کوئی ریسیپی چاہیے آپ کو، ایسی ہی آسان ریسیپی چاہیے، تو کمنٹس کیجیے. انشاءاللہ میں کوشش کروں گی ڈالنے کی. یہ ریسیپی جلدی جھٹ پٹ سے بن جاتی ہے کچھ ہی دیر میں، اور بڑی ٹیسٹی بھی ہوتی ہے. ڈرائی فروٹس ایڈ کر لیں، اب اسے سرو کریں. بڑی مزے کی ہوتی ہے. اگر آپ کو یہ ریسیپی اچھی لگی تو پلیز کمنٹس کیجیے. اللہ حافظ.